بیماری کی تشخیص کے لیے انسانی جسم کے اعضاء کو دیکھنا ضروری ہو سکتا ہے. اس کے لیے انسان نے بہت سے طریقے دریافت اور ایجاد کیے ہیں، جیسا کہ الٹرا ساؤنڈ سکین، ایکس رے، سی ٹی سکین، ایم آر آئی، ڈیکسا سکینز، اور فردر ریڈیو ایکٹیو جو جیسا کہ ٹیکنیشیم یا آیوڈین کے ساتھ گیما کیمرہ کا استعمال. فردر اگر ہم اس کو دیکھیں تو حال ہی میں کچھ ریسرچرز نے ایک فوڈ ڈائی یعنی کہ ایڈیبل فوڈ کلر ٹارٹرازین کے ذریعے انسانی ماؤس کے جسم میں دیکھنے کی کوشش کی ہے اور وہ کامیاب ہوئے. ٹارٹرازین امریکہ سمیت بہت سے ملکوں کے اندر فوڈ میں یلو کلر دینے کے لیے اپروڈ ہے اور اس کو سیف سمجھا جاتا ہے. تو ریسرچرز نے یہ کیا کہ انہوں نے ماؤس کی سکن پر جو اس کی فر تھی اس کو شیو آف کیا اور ٹارٹرازین کو پانی میں مکس کر کے 4-5 منٹ کے لیے اس کے سر پر، اس کی پچھلی ٹانگ پر اور اس کے پیٹ پر اس کو رب کرتے رہے، مساج کرتے رہے ٹارٹرازین کو پانی میں مکس کر کے. اور 5-6 منٹ کے بعد انہوں نے یہ دیکھا کہ وہ اوپر کی جو جلد تھی وہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو گئی ہے اور اندر اس کا برین، اس کی بلڈ سپلائی اور ٹانگ کے مسلز اور پیٹ کے اندر جتنے اس کے اعضاء تھے وہ نظر آنا شروع ہو گئے. تقریباً 4-5 منٹ تک یہ سکن ٹرانسپیرنٹ رہی اور اس دوران میں انہوں نے اندر آبزرو کیا. یہ اپنی نوعیت کا ایک پہلا تجربہ ہے جس میں صرف فوڈ کلر کو استعمال کرتے ہوئے اندر کے اعضاء کو، کسی جانور کے اندر کے اعضاء کو دیکھا گیا ہے، اور انتہائی سمپل طریقہ اور سیف طریقہ سمجھا جا رہا ہے. اور اس کے پیچھے فزکس یہ ہے کہ ٹارٹرازین بلو اور الٹرا وائلٹ لائٹس کو ابزارب کر لیتا ہے، جس کی وجہ سے جو باقی لائٹس ہیں وہ سکن کے اندر پینیٹریٹ کر جاتی ہیں. جب وہ جلد کے اندر سے اعضاء تک پہنچ پاتی ہیں تو سب کچھ دکھنے لگتا ہے. تو یہ ایفیکٹ بہت عرصہ پہلے سائنسدان دریافت کر چکے تھے، لیکن اس کو پریکٹیکلی جسم کے اندر دیکھنے کے لیے اب استعمال کیا گیا ہے.